वफाकी बजट पर फैसलाबाद की कारोबारी बरादरी का तहफुजात। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदरी आजम की ताजर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले गुज़श्ता साल की निस्बत अखराजात का तखमीना 950 अरब रुपए कम था। शनाख्ती कार्ड की शर्त खत्म हुई, ना ही बिजली और गैस की कीमतों में कमी की गई। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को भी जीरो रेट नहीं किया गया। ताजरों, सनअतकार और कारोबारी हजरात ने बजट को मायूस कुन करार दे दिया। आप कह रहे हैं जी हमने कोई नया टैक्स नहीं लगाया। मेरा सवाल है कि 950 अरब रुपए आपने कहां से पूरे करने हैं? वो टैक्स यहीं से पूरे होंगे और टैक्स लगा के ही आपने ये सारा करना है। पूरे मुल्क की मईशत इन्होंने तबाह करके रख दी है। हम ये बजट जो है इसे मुस्तरद करते हैं कि हमने अपनी खरीदारी करनी है, अपने पैसों से करनी है। उसमें हम जगह जगह शनाख्ती कार्ड की कापियां देते फिरेंगे। बजट अवाम दोस्त नहीं, जंग और चनियोट के ताजरों की भी बजट पर तनकीद। कहा तहरीक इंसाफ की हुकूमत अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी है। सबसे ज्यादा टैक्स हम देते हैं, हमें ही नजरअंदाज किया गया। जबकि टोबा टैक्सिंग के जिले सदर अंजुमन ताजरान आमिर हनीफ ने वफाकी बजट को ताजर दोस्त करार दे दिया। कहते हैं हुकूमत ने कोई नया टैक्स ना लगाकर ऐसा इकदाम किया, जबकि शनाख्ती कार्ड की शर्त में इजाफा भी अच्छा फैसला है। फैसलाबाद डिवीजन में पेट्रोल की किल्लत बरकरार, अवाम की परेशानी दूर ना हुई। लंबी लाइनें, कहीं महदूद तो कहीं ब्लैक में फरोख्त। पेट्रोल किल्लत की बड़ी वजह भी सामने आ गई। पंप मालिकान पेट्रोल ही नहीं ले रहे। जिला इंतजामिया ने ओगरा को कानूनी कार्रवाई के लिए खत लिख दिया। रोटी महंगी मिलेगी या कम वजन, अवाम दोनों सूरतों के लिए जहनी तौर पर तैयार रहें। आटा और मैदा महंगा होने पर नान भाइयों को रोटी की कीमत बढ़ाने का मुतालिबा। कहते हैं अगर कीमतें बरकरार रही तो रोटी और नान का वजन कम कर देंगे। जंग में चीनी की कीमत 70 रुपए फी किलो मुकर्रर। डीसी ताहिर भट्टू ने चीनी की नई कीमत का नोटिफिकेशन जारी किया। कहते हैं महंगी चीनी फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी, जबकि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट चीनी की कीमत का जायजा लेंगे। मजीद 152 अफराद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। मरीजों की तादाद 3330 हो गई। कोरोना के तस्दीक शुदा मरीजों में 264 डॉक्टर्स भी शामिल। टोबा में 19 डॉक्टर्स समेत 253 अफराद ने वायरस की तस्दीक। चनियोट में कोरोना केसेस की तादाद 70 से बढ़कर 133 हो गई। 86 अफराद घर, 5 आइसोलेशन सेंटर्स में करंतना में ज़ेर इलाज। के लिए इस्तेमाल होने वाला एक्टोमरा इंजेक्शन की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा। कीमत में 20 गुना गैर कानूनी इजाफे पर हुकूमत ने एक्शन लिया। ओपन मार्केट में इंजेक्शन की फरोख्त पर पाबंदी आयद। 65% इंजेक्शन सरकारी और 35% निजी अस्पतालों को मुहैया किए जाएंगे। महकमे सेहत फैसलाबाद ने कोरोना के सेहतियाब 265 मरीजों की फहरिस्त जारी कर दी। तमाम अफराद से प्लाज्मा अतिया करने की अपील। प्लाज्मा तशवीशनाक हालत वाले मरीजों की जिंदगियां बचाई जा सकेंगी। मोबाइल मार्केट कचहरी बाजार फैसलाबाद में एसओपीज की खिलाफ वर्जी। जिला इंतजामिया ने मोबाइल मार्केट को सील करने पर गौर शुरू कर दिया। एसओपीज की खिलाफ वर्जी जारी रही तो पूरी मार्केट को ताले लगा दिए जाएंगे। डीसी की वार्निंग। चनियोट के दुकानदार कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद से गुरेजा। इंतजामिया इन एक्शन। 24 घंटों में 20 दुकानें सील। टोबा टैक्सिंग में 7 बसें और वैगनें बंद। मुतादिद को जुर्माने किए गए। फैसलाबाद के ताजरों की वज़ीर आज़म की आयद करदा स्मार्ट लॉकडाउन की तारीफ। एसओपीज पर अमल करने वाले दुकानदारों को तंग न करने की भी दरखास्त। साबिक डिप्टी मेयर अमीन भट्ट कहते हैं ताजरों को डराया धमकाया न जाए। 459 स्मगल्ड और नॉन कमर्शियल लग्जरी गाड़ियों की खिलाफ ज़ाब्ता नीलामी। कस्टम अमले पर मनपसंद अफराद को नवाजनी और माली फवायद पहुंचाने का इल्जाम। नैब ने तहकीकात शुरू कर दी। महकमा एक्साइज को छानबीन की हिदायत।
لاک ڈاؤن کے بعد معاشی بحران اس پر لٹکتی بے روزگاری کی تلوار. ای لائبریری سٹاف کو فارغ کرنے کا نوٹس جاری. 140 لوگوں کا روزگار خطرے میں پڑ گیا. آئی ٹی بورڈ نے 30 جون تک معاملات نپٹانے کی ہدایت کر دی. محکمہ تعلیم فیصل آباد کی زیر اہتمام اسکولوں میں کرونا آگاہی سیمینارز. سی ای او ایجوکیشن علی احمد کا سمن آباد، ہجویری ٹاؤن، جڑا والا اور جھمرہ کا دورہ. اسکول سربراہان کو احتیاطی تدابیر، عوام اور خوف کی فضا کم کرنے میں کردار ادا کرنے کی ہدایت. توبہ میں دریائے راوی کے حفاظتی بندوں کو اثر نو چیک کیا جائے. تمام محکمے ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں. ڈی سی آمنہ منیر کی غفلت برتنے والوں کو کارروائی کی وارننگ. ٹڈی دل اور سیلابی صورتحال سے بچاؤ اور ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے پر زور. احمد پور سیال انتظامیہ کی 3 نکاتی ایجنڈے پر خصوصی توجہ. اسسٹنٹ کمشنر اسد علی کی ریونیو افسران کو ہدایت جاری. فیصل آباد میں ٹڈی دل کے حملے سے غذائی بحران پیدا ہونے کا خدشہ. زرعی ماہرین کے مطابق ٹڈی دل کا دورانیہ 3 سال ہے. فصلیں بچانے کے لیے جارحانہ کارروائیوں کی ضرورت ہے. اور جنگ میں سورج آنکھیں دکھانے لگا. شدید گرمی سے شہریوں کے چہرے مرجھا گئے. محکمہ موسمیات کے مطابق فی الحال بارش کا کوئی امکان. فیصل آباد ڈویژن میں پیٹرول کی قلت برقرار. عوام کی پریشانی دور نہ ہوئی. لمبی لائنیں، کہیں محدود تو کہیں بلیک میں فروخت. پیٹرول قلت کی بڑی وجہ بھی سامنے آ گئی. پمپ مالکان پیٹرول ہی نہیں لے رہے. ضلع انتظامیہ نے اوگرا کو قانونی کارروائی کے لیے خط لکھ دیا. روٹی مہنگی ملے گی یا کم وزن، عوام دونوں صورتوں کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں. آٹا اور میدا مہنگا ہونے پر نان بھائیوں کو روٹی کی قیمت بڑھانے کا مطالبہ. کہتے ہیں اگر قیمتیں برقرار رہی تو روٹی اور نان کا وزن کم کر دیں گے. جنگ میں چینی کی قیمت 70 روپے فی کلو مقرر. ڈی سی طاہر بٹو نے چینی کی نئی قیمت کا نوٹیفیکیشن جاری کیا. کہتے ہیں مہنگی چینی فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی، جبکہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس چینی کی قیمت کا جائزہ لیں گے. مزید 152 افراد کا کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. مریضوں کی تعداد 3330 ہو گئی. کرونا کے تصدیق شدہ مریضوں میں 264 ڈاکٹرز بھی شامل. توبہ میں 19 ڈاکٹرز سمیت 253 افراد نے وائرس کی تصدیق. چنیوٹ میں کرونا کیسز کی تعداد 70 سے بڑھ کر 133 ہو گئی. 86 افراد گھر، 5 آئسولیشن سینٹرز میں قرنطینہ میں زیر علاج. کے لیے استعمال ہونے والا ایکٹومرا انجیکشن کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ. قیمت میں 20 گنا غیر قانونی اضافے پر حکومت نے ایکشن لیا. اوپن مارکیٹ میں انجیکشن کی فروخت پر پابندی عائد. 65% انجیکشن سرکاری اور 35% نجی اسپتالوں کو مہیا کیے جائیں گے. محکمہ صحت فیصل آباد نے کرونا کے صحت یاب 265 مریضوں کی فہرست جاری کر دی. تمام افراد سے پلازمہ عطیہ کرنے کی اپیل. پلازمہ تشویشناک حالت والے مریضوں کی زندگیاں بچائی جا سکیں گی. موبائل مارکیٹ کچہری بازار فیصل آباد میں ایس او پیز کی خلاف ورزی. ضلع انتظامیہ نے موبائل مارکیٹ کو سیل کرنے پر غور شروع کر دیا. ایس او پیز کی خلاف ورزی جاری رہی تو پوری مارکیٹ کو تالے لگا دیے جائیں گے. ڈی سی کی وارننگ. چنیوٹ کے دکاندار کرونا ایس او پیز پر عمل درآمد سے گریزا. انتظامیہ ان ایکشن. 24 گھنٹوں میں 20 دکانیں سیل. توبہ ٹیکسنگ میں 7 بسیں اور ویگنیں بند. متعدد کو جرمانے کیے گئے. فیصل آباد کے تاجروں کی وزیر اعظم کی عائد کردہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی تعریف. ایس او پیز پر عمل کرنے والے دکانداروں کو تنگ نہ کرنے کی بھی درخواست. سابق ڈپٹی میئر امین بٹ کہتے ہیں تاجروں کو ڈرایا دھمکایا نہ جائے. 459 سمگلڈ اور نان کمرشل لگیری گاڑیوں کی خلاف ضابطہ نیلامی. کسٹم عملے پر من پسند افراد کو نوازنی اور مالی فوائد پہنچانے کا الزام. نیب نے تحقیقات شروع کر دی. محکمہ ایکسائز کو چھان بین کی ہدایت.
لاک ڈاؤن کے بعد معاشی بحران، اس پر لٹکتی بے روزگاری کی تلوار، تین لائبریری سٹاف کو فارغ کرنے کا نوٹس جاری، 140 لوگوں کا روزگار خطرے میں پڑ گیا۔ آئی ٹی بورڈ نے 30 جون تک معاملات نپٹانے کی ہدایت کر دی۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کی زیر اہتمام اسکولوں میں کرونا آگاہی سیمینارز، سی ای او ایجوکیشن علی احمد کا سمن آباد، ہجویری ٹاؤن، جڑاوالا اور جھمرہ کا دورہ، اسکول سربراہان کو احتیاطی تدابیر، عوام اور خوف کی فضا کم کرنے میں کردار ادا کرنے کی ہدایت۔ توبہ میں دریائے راوی کے حفاظتی بندوں کو اثر نو چیک کیا جائے، تمام محکمے ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں، ڈی سی آمنہ منیر کی غفلت برتنے والوں کو کارروائی کی وارننگ، ٹڈی دل اور سیلابی صورتحال سے بچاؤ اور ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے پر زور، احمد پور سیال انتظامیہ کی 3 نکاتی ایجنڈے پر خصوصی توجہ، اسسٹنٹ کمشنر اسد علی کی ریونیو افسران کو ہدایت جاری۔ فیصل آباد میں ٹڈی دل کے حملے سے غذائی بحران پیدا ہونے کا خدشہ، زرعی ماہرین کے مطابق ٹڈی دل کا دورانیہ 3 سال ہے، فصلیں بچانے کے لیے جارحانہ کارروائیوں کی ضرورت ہے۔ اور جنگ میں سورج آنکھیں دکھانے لگا، شدید گرمی سے شہریوں کے چہرے مرجھا گئے، محکمہ موسمیات کے مطابق فی الحال بارش کا کوئی امکان نہیں۔